جنت کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو ہے یہ روایت جو ہے صحیح مسلم کی آپ نے فرمایا, جنت میں بازار ہوں گے مومنوں کے اور وہ جمعہ کے دن لگیں گے, صرف اس دن لگیں گے جمعہ بازار, جمعہ کے دن وہ بازار لگیں گے. لیکن اور جنتی ان بازاروں میں جائیں گے, خرید و فروخت کریں گے, لیکن ان بازاروں میں عورتیں نہیں جائیں گی, یاد رکھی جنت کے بازار میں بھی عورت نہیں نکلیں گی, وہ گھر میں ہی رہیں گی. اور جنتی جب مر جنت کے بازاروں میں جائیں گے, بازار میں جائیں گے تو ہوا چلیں گی, آپ سے فرماتے ہیں جب ہوا چلیں گی تو ہوا کے اندر مشک اور زعفران اڑ کر آئیں گی اور آ کر ان کے چہروں پر اور کپڑوں پہ لگ جائیں گی, جس سے ان کی خوبصورتی اور بڑھ جائیں گی اور اسمارٹ ہو جائیں گی اور ہینڈسم ہو جائیں گے. جب وہ گھر واپس آئیں گے تو ایک ہوا یہاں بھی بیویوں پہ چل پڑی ہوں گی, وہ بھی خوبصورت ہو جائیں گی. جب واپس آئیں گی تو بیویاں کہیں گی آپ تو بڑے حسین اور جمیل ہو گئے, تو شوہر کہیں گا پھر تم بھی کہاں بچی, تم بھی تو بڑے حسین اور جمیل ہو گئے ہمارے جانے کے بعد, دنیا کے بازار میں گئے تو کالی پیلی ہو کے آنا پڑتا ہوگا, کچرا دھول مٹی دھواں ہے نا, آ کے آپ کو کہیں کریم مل کے بیٹھے رہنا پڑتا کہ یہ سب نکلنا ہے. جنت کے بازار میں ایک ہوا چلیں گی جس کی دھول زعفران اڑ کے آ کے لگیں گی, خوبصورتی میں اضافہ کر دیں گی آپ کی. اس سے ایک بات یہ بھی پتہ چلتی ہے کہ بازاروں میں جانا ویسے اچھی بات نہیں ہے, اس لیے کہ عورتیں جنت کے بازار میں بھی نہیں آئیں گی. حدیث میں واضح الفاظ ہے کہ صرف مرد جائیں گے اور عورتیں گھر میں ہوں گی, یہ بھی خوبصورت ہو جائیں گے بازار جا کے آنے سے اور وہ اور خوبصورت ہو جائیں گے, اور دونوں ایک دوسرے کو کہیں گے کہ تم تو بڑے حسین جمیل ہو گئے, وہ کہیں گے تم بھی تو بڑے حسین جمیل ہو گئے.